अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको 10 मुहर्रमुल हराम के हवाले से एक वजीफ़ा बताने लगी हूँ, आँखों की हिफाजत के लिए, आँखों की सेहत के लिए। तो नाज़रीन, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप तमाम बहन भाइयों से रिक्वेस्ट होती है कि काइंडली जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या न्यू देखने वाले लोग हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट होती है कि प्लीज़ मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ में लाइक का बटन बेल का बटन लाजमी प्रेस कर दिया करें, ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। उसके अलावा जो बहन भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, उनके मैं बेहद दिल से शुक्रगुज़ार हूँ और उनसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि मज़ीद अपने जो हैं जानने वालों के साथ ये मालूमात जितनी भी होती हैं शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकें। तो नाज़रीन, आते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है कि जिसने भी 10 मुहर्रमुल हराम को देखिए, पहली बात मैं आपको बताती चलूँ कि हमारे लिए मुहर्रमुल हराम का महीना जैसे कि स्टार्ट हुआ है। मुहर्रमुल हराम हमारे इस्लामी साल का पहला महीना होता है, ठीक है। तो ये जो है हमारे लिए निहायत बाबरकत महीना है, निहायत मुतबरिक महीना है, जिसका ज़िक्र कुरान पाक में भी हमें मिलता है, ठीक है। तो उस हवाले से इस माह की बहुत सारी फ़ज़ाइल हैं, इसकी बहुत सारी बरक़ात हैं, जिनका हमें वक्तन फ़वक्तन जो है हमारे अकाबरीन ने, हमारे बुज़ुर्गान दीन ने हमें बताया गया है, मतलब उनके थ्रू हम तक ये चीज़ें बहुत सारी पहुँची हैं। तो कुछ ख़ास इबादतें ख़ास वक्त के लिहाज से, ख़ास मौक़ों के लिहाज से होती हैं, तो उस लिहाज से हमें जो है उन्हीं मौक़ों पर ये इबादतें, वो नवाफ़िल, वो दुआएँ, जो भी काम मतलब हमें बताए गए हैं, वो उन्हीं वक्त के लिए होता है, उसी वक्त के लिए होता है, उसी मौके के लिए होता है, आगे पीछे नहीं, उन्हीं वक्त का मखसूस होता है, ठीक है। कुछ इबादत ऐसी होती हैं जो हम किसी भी वक्त कहीं भी मतलब किसी भी वक्त कर सकते हैं, लेकिन कुछ इबादत ऐसी होती हैं जो मखसूस हमारे मौक़ों के लिए होती है, मखसूस जो है वक्त के लिए होती है। तो इसी तरीके से आज की भी जो मैं आपको जो मतलब मालूमात देने लगी हूँ, जो वजीफ़ा तो नहीं, मालूमात इसको कह लें, तो वो भी 10 मुहर्रमुल हराम के हवाले से मखसूस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो इंसान यौम आशूरा पे सुरमा आँखों में लगाएगा, ठीक है। एक तो देखिए, सुरमा डेली लाइफ में हम लगाते हैं, एक जो है ख़ुसूसन यौम आशूरा पे सुरमा लगाने का हमें हुक्म दिया गया है। जो इंसान यौम आशूरा पर सुरमा लगाएगा, बाकायदा इस चीज़ को अहादीस के हवाले से साबित है हमारे, ठीक है, उस हवाले से, उस नीयत से कि हमें इस चीज़ का हुक्म दिया गया है, चाहे हम डेली लाइफ में जितना भी दिन रात इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यौम आशूरा वाले दिन ख़ुसूसन इसी बात को मद्देनज़र रख कर, ठीक है, जो शख्स आँख में सुरमा लगाएगा, आँखों में सुरमा लगाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला उसकी आँख फिर कभी नहीं दुखेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ठीक है, जो शख्स यौम आशूरा के रोज़ सुरमा लगाएगा आँखों में, तो इंशाअल्लाह ताला उसकी आँख जो है फिर कभी नहीं दुखेगी इंशाअल्लाह ताला। तो देखिए, हमने जो है गौर किस चीज़ पर करना है कि कहने वाली ज़ात कौन है हमसे, ठीक है, जिनके कहे पर नौज़बिल्ला हमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। तो ये छोटी सी बातें जो होती हैं बज़ाहिर हमारे लिए छोटी होंगी, लेकिन इन पे हम जब उस नीयत से अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसके लिए उसके अंदर हमारे लिए खैर ही खैर, बरकत ही बरकत डल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। तो तभी ये चीज़ मेरे सामने से गुज़री, तो मेरा मतलब हक़ भी बनता है, मेरा ये ज़ाहिर सी बात है आप लोगों के साथ ताल्लुक़ इस टाइप का बन गया है कि हर मौके के हिसाब से जो है आपके साथ मालूमात जो है, आपके साथ वज़ाइफ़ जो हैं, वो शेयर करना मेरा फ़र्ज़ है। तो उस हवाले से जो है मेरे सामने ये चीज़ आई है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये मालूमात लाज़मी शेयर करनी चाहिए। आँखें जो हैं, बिनाई जो है अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, ठीक है। तो उसकी हिफाजत करना हम पर फ़र्ज़ है, उसके लिए जो है, उसकी सेहत के लिए कुछ भी करना हम पर फ़र्ज़ है। तो लिहाजा आप लोग ये कीजिएगा इंशाअल्लाह ताला, ख़ुलूस नियत के साथ जब आप करेंगे तो अल्लाह ताला जो है आपको उसके असरात लाज़मी दिखाएगा। यौम आशूरा के दिन आँखों में सुरमा डालना। अच्छा जी, उसके अलावा यौम आशूरा के दिन गुस्ल करना बहुत ज़्यादा अफ़ज़ल है। अब डेली हम नहाते तो हैं, ठीक है, लेकिन
اب وہ جو نہانا ہے اس سے پورا سال جو ہے آپ بیماریوں سے بچتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یوم عاشورہ یعنی 10 محرم الحرام کو غسل جب آپ کریں گے، اس غسل کی جو مطلب فضائل ہیں وہ یہی ہے، اس کی جو عجیب ایک تاثیر ہوتی ہے، عجیب ایک مطلب اس میں صحت ہے کہ آپ پورا سال جو ہے تمام آفات سے بیماریوں سے بچتے ہیں۔ لہٰذا آپ جو ہے بہت اہتمام کے ساتھ اسپیشل نیت کر کے، اسی نیت کو اپنے ذہن میں رکھ کر بہت اہتمام کے ساتھ غسل کیجئے یوم عاشورہ والے دن، ٹھیک ہے۔ 10 محرم الحرام کو غسل کریں انشاءاللہ تعالی جو آپ لوگ دیکھیں گے کہ اس چیز کے پھر برکات آپ کی زندگی میں لازمی پڑیں گے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی معلومات جو کہ میرے سامنے آئی، تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ لازمی مجھے شیئر کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں ایک مطلب ان چیزوں کی حقائق سے جو لوگ زیادہ واقف ہوتے ہیں، جو ان پر زیادہ یقین کرتے ہیں، تو ان کو پتہ ہوتا ہے، وہ ہر چیز یقین کے ساتھ کرتے ہیں کہ ان چیزوں کا مقصد کیا ہے، ہمارے بزرگان دین نے جو ہم تک پہنچائی ہیں ان کا مقصد ہمارے لیے کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے جو ہے تمام لوگوں کے لیے ہے جو ان چیزوں کی قدر کرتے ہیں اور ان پر یقین کرتے ہیں، اور پھر ان کی برکات بھی وہ لوگ حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو لازمی لائک کر دیجیے گا، لائک کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ جو ہیں وہ بھی اس میں برابر کے ثواب میں شریک ہو جائیں۔ تو ناظرین دعاؤں میں یاد رکھا کریں آپ لوگ مجھے، میں آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، کیونکہ غیب کی جو دعا ہوتی ہے غیب کے حق میں لازمی قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو صحیح سچا پکا مسلمان بنائے اور ہمارا جو خاتمہ ہے وہ ایمان کے ساتھ کرے، اور ہماری زندگی بھی، ہماری جتنی بھی زندگی ہے وہ ایمان کے ساتھ، صحت کے ساتھ، سلامتی خوشیوں کے ساتھ ہماری زندگی گزرے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی محتاجی سے ہمیں بچائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت والی لمبی زندگی دے، ایمان والی زندگی دے، آمین ثم آمین۔ آپ لوگ بھی لازمی مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں، مجھے، میرے بیٹے کو، میری فیملی کو، خصوصاً مطلب آپ سے میری یہ ریکویسٹ ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی ریکویسٹ ہوتی ہے میری کہ آپ لوگ کائنڈلی میرے چینل ذکر و وظائف کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں جو ہے بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ آپ کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ کرنا، لائک کرنا، یہ تمام چیزیں جو ہے میرے اندر بہت زیادہ انرجی پیدا کرتے ہیں، تو واقعی ایک فیملی کا سا احساس پیدا ہونے لگ جاتا ہے، جیسے آپ لوگوں کے ساتھ ایک ایسا ریلیشن بن گیا ہے جیسے ایک فیملی کے ساتھ ریلیشن ہوتا ہے۔ تو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا مت بھولا کریں، کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں، جو بھی وظائف آپ نے پوچھنے ہوں کسی بھی مطلب چیز کے متعلق، تو بلا جھجک آپ لوگ جو ہے کمنٹ کر کے بتایا کریں، پوچھا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کی خدمت میں جلد از جلد جو ہے حاضر کروں گی جو بھی مجھ سے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو وظائف آپ نے خود اپلائی کیے ہوں، ٹھیک ہے، وہ بھی پلیز لازمی جو ہے ان کا جو فیڈ بیک لازمی دیا کریں کہ آپ نے کس طریقے سے وہ وظائف کیے اور کس طریقے سے آپ کو ان سے فائدہ حاصل ہوا ہے۔ یہ بات جو ہے شیئر کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے، ظاہری سی بات ہے میری حوصلہ افزائی تو ہوتی ہی ہے، تو ساتھ کے ساتھ باقی لوگوں کا بھی یقین جو ہے اس چیز پر زیادہ بڑھ جاتا رہتا ہے۔ آٹومیٹکلی جب بھی آپ کسی کو مطلب کوئی وظیفہ، کوئی بھی ایسی بات بتاتے ہیں جس میں آپ کا اپنا خود کا تجربہ شامل ہوتا ہے، یا آپ کسی کی آپ بیتی بتا رہے ہوتے ہیں، یا بہت سارے لوگوں کے اس میں تجربات ہوتے ہیں، ان کی آزمودہ چیزیں ہوتی ہیں، تو آٹومیٹکلی جو ہے لوگوں کا اس چیز پر یقین زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو جب آپ لوگ اپنا فیڈ بیک دیں گے تو اس طریقے سے باقی لوگوں کو بھی زیادہ موٹیویشن ملے گی، باقی لوگوں کا بھی یقین جو ہے ان چیزوں پر زیادہ بڑھے گا۔ تو وظیفہ جو ہے صرف وظیفہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق سا بن جاتا ہے۔ اس بہانے چلیں ویسے نہ صحیح، اس بہانے کیا ہوتا ہے کہ ہم تھوڑی دیر اللہ تعالیٰ کا نام تو لے بیٹھتے ہیں نا، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے قرآن پڑھ لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بتائے گئے مطلب اللہ تعالیٰ کی کتاب میں سے، یا اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی ہو گئے، ان چیزوں کے ساتھ ہمارا تھوڑی دیر کے لیے تعلق بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی سوچ کے آپ وظیفوں کو اپنی زندگی میں لایا کریں، یہ ایک اللہ تعالیٰ سے ایک تعلق، ایک نسبت سی بن جاتی ہے اس کے ذریعے۔ تو ناظرین امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ
ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔